नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। जी, जैसे आप हज़रात को मालूम है कि दीनी और शरई मसाइल के सिलसिले में आप हज़रात की खिदमत में हाज़री होती है। चूँकि हमारी हाज़री का वक्त तो दिन 10 बजे होता है और आज जो है आपके सामने से 5 बजे हाज़री हो रही है। हमारे पास जो शरई मसाइल भेजे हैं, दीनी मसाइल भेजे हैं, सबसे पहला मसला कारी शौकत साहब ज़िला बखर से ये पूछ रहे हैं कि अगर हाफिज़ कुरान, कारी कुरान तिलावत करते हुए दरमियान से कुछ हिस्सा उससे रह जाए तो उसके लिए क्या हुक्म है। तो जी जवाब ये है कि जो आयात रह चुकी हैं तो वो अगली रकात के अंदर या उससे बाद वाली रकात के अंदर उन आयात को पढ़ ले, उनको मुकम्मल कर ले तो बस उसकी वो जो सूरत हाल है उसका ख़त्म मुकम्मल हो जाएगा। ये दूसरा मसला पूछा है हाफिज़ ग़ुलाम मुस्तफ़ा ने सिंध से, टंडू आदम से पूछ रहे हैं कि जी हमारे पास जो है हिंदू लोग आते हैं और हमसे जो है वो पानी वगैरह का मुतालबा करते हैं, पीने के लिए पानी मांगते हैं, तो क्या उनको पानी देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो जवाब ये है कि अखलाक का तकाज़ा ये है कि उनको पानी दे देना चाहिए, इसमें कोई मुमानात नहीं है। और इसी तरह हमारे मोहतरम भाई रहमतुल्लाह शेरानी साहब पूछते हैं कि हम दुकान के अंदर बैठे होते हैं, लोग हमसे आकर पानी वगैरह मांगते हैं तो उनको पानी देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो जी जवाब ये है कि आपसे जो आकर पानी मांगते हैं तो देखना ये चाहिए कि वो कैसे लोग हैं। अगर वो पानी मांगने वाले वो लोग हैं जो मरीज़ हैं या मुसाफिर हैं तो चूँकि उनके लिए शरान इस बात की इजाज़त है कि वो रोज़ा न रखें तो कोई हर्ज नहीं है, तो बहरहाल इसमें तो इजाज़त है, आप उनको दे सकते हैं। और अगर कोई सही सालिम तंदुरुस्त आदमी है फिर भी वो पानी का मुतालबा करता है तो आप उसे प्यार और मोहब्बत से समझा दें कि भाई रोज़ा फ़र्ज़ है, हर मुसलमान को रखना चाहिए, आप भी रोज़े का एहतमाम करें। और इसी तरह एक मसला पूछा है भाई अब्दुल जलील साहब ने तुरबत बलोचिस्तान से। वो पूछते हैं कि सुबह की नमाज आदमी पढ़ रहा हो और शक होने लगे कि भाई मैंने नमाज जो पढ़ी है मेरी नमाज ठीक हुई है या इसके अंदर गलती हो गई है, तो इसका क्या हुक्म है। तो जी जवाब ये है कि जब नमाज पढ़ ले तो नमाज के बाद देखना ये है कि उसको ये शक हुआ, ये शक के दर्जा में है या ये शक यकीन के दर्जा में हो गया है। अगर शक यकीन के दर्जा में हो जाए कि भाई मेरी नमाज गलत मैंने पढ़ी है, मसलन 2 रकात की बजाय मैंने 1 रकात पढ़ी है या 2 की बजाय मैंने 3 रकात पढ़ी हैं, या नमाज के दौरान मैंने रकू नहीं किया है, अगर ये यकीन के दर्जे में हो जाए तो फिर तो इस सूरत के अंदर नमाज असर लो पढ़नी होगी। और अगर इस बात के यकीन ना हो, सिर्फ शक ही हो, तो फिर इस सूरत के अंदर नमाज के इयादे की कोई ज़रूरत नहीं है, उसकी नमाज मुकम्मल हो गई है। ये इसी तरह एक मसला कारी शौकत साहब ने ये पूछा है कि एक कारी कुरान है और सही तंदुरुस्त है, वो रोज़े नहीं रखता और वो तरावी पढ़ाता है, तो उसके लिए क्या हुक्म है। तो जी जवाब ये है कि हर मुसलमान पर रोज़ा फ़र्ज़ है, मर्द औरत हो, जवान हो, बूढ़ा हो, उस पर रोज़ा फ़र्ज़ है। हाँ, अगर वो माजूर है तो वो अलग बात है। जब सही तंदुरुस्त आदमी है, रोज़ा नहीं रखता, तो ऐसे आदमी को रोज़ा रखना चाहिए। और ख़ुसूसन हाफिज़ कुरान है जो नमाज भी पढ़ाता है, तरावी भी पढ़ाता है, तो ज़रूरी है कि वो तो रोज़ा रखे। अगर रोज़ा नहीं रखेगा तो ऐसा आदमी जो है एक फरीज़े को छोड़ रहा है, तो ऐसा आदमी फासिक है और फासिक की इब्तिदा में नमाज पढ़ना दुरुस्त नहीं होता। फिर चाहिए कि कोई ऐसा इमाम तलाश किया जाए जो मुत्तकी और परसा किस्म के इमाम हो, वो जो है आपको तरावी पढ़ाए। ऐसे इमाम के पीछे फिर तरावी पढ़ने की इजाज़त नहीं होगी। जी इसी तरह एक मसला कारी शौकत साहब ने ये पूछा है कि मिसवाक करना तो रोज़े की हालत में जायज़ है। औरतें जो मुसाक लगाती हैं जिससे दांत पीले हो जाते हैं, तो कभी कभार जना मर्द भी लगा लेते हैं, तो आया इसकी रोज़े की हालत में इजाज़त है या नहीं है। जी पहली बात तो ये है कि मर्दों के लिए मुसाक लगाने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि जो चीज़ें औरतों के साथ ख़ास हैं तो वो औरतें ही इस्तेमाल करें, मर्दों के लिए उनका इस्तेमाल करना दुरुस्त नहीं है।
یہ مساگ لگانا، آج جو ہے مرد مساگ لگاتے ہیں، کل کو جو ہے یہ سرخی لگانا شروع کر دیں، اور پھر جو ہے نا یہ آئندہ کے لیے اور معاملات شروع کر دیں، عورتوں والے جو معاملات ہیں، اور عورتیں جس طرح زیور پہنتی ہیں تو یہ زیور پہننا شروع کر دیں، تو بہرحال یہ مردوں کے لیے اس بات کی اجازت نہیں ہے، صرف عورتیں لگا سکتی ہیں۔ اور باقی رہی یہ بات کہ روزے کی حالت میں عورتیں استعمال کر سکتی ہیں یا نہیں کر سکتی، تو جواب یہ ہے کہ روزے کی حالت میں عورتیں استعمال نہیں کر سکتی، کیونکہ اس کا حکم جو ہے ٹوتھ پیسٹ کا حکم ہے۔ ٹوتھ پیسٹ جو ہے روزے کی حالت میں مکروہ ہے، اور مسواک بھی روزے کی حالت میں مکروہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر روزے کی حالت میں مسواک کرے گا، عورت مسواک لگائے گی، تو اب اس بات کا امکان تو یقیناً ہے کہ اس کے حلق کے اندر جو ہے اس کے اثرات جائیں گے۔ جب حلق کے اندر اثرات جائیں گے، اگر یقینی طور پر چلے جائیں تو روزہ فاسد ہو جائے گا، اگر اس بات کے امکان ہو تو بہرحال اس سے بھی بچنا چاہیے۔ تو اس لیے عورت کے لیے بھی اس کا استعمال کرنا مکروہ ہے، جس طرح کے ٹوتھ پیسٹ کا استعمال کرنا مکروہ ہے۔ ہاں، روزہ جب سحری کا وقت ہو، یعنی ابھی تک روزہ مکمل نہ کیا ہو، تو اس سے پہلے جو ہے نا اس بات کی اجازت ہے کہ عورت جو ہے اپنا مسواک وغیرہ لگا سکتی ہے، اور اسی طرح افطاری کے بعد بھی اس کو استعمال کر سکتی ہے، اس بات کی اجازت ہے۔ جی اسی طرح ایک مسئلہ پوچھا ہے حافظ غلام مصطفیٰ نے، یہ ٹنڈو آدم سے، یہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ بتائیے حضرت کہ لوگ قرآن مجید کے اندر مور کے پر رکھتے ہیں، یہ رکھنا جائز ہے یا نہیں ہے؟ تو جی جواب یہ ہے کہ مور کے پر رکھنا قرآن مجید کے اندر یہ لوگوں کی ویسے عادت ہے، یہ ایک رواج بنا ہوا ہے، اس کی شرعی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اور اگر مور کے پر پاک ہوں تو بہرحال قرآن مجید کے اندر رکھنے کی گنجائش ہے، اور اگر مور کے پر ناپاک ہوں تو پھر قرآن مجید کے اندر رکھنا اس کا درست نہیں ہے۔ جی اسی طرح ایک بھائی نے یہ مسئلہ پوچھا ہے کہ اگر کوئی مریض آدمی ہو اور اس کے چھوٹے پیشاب کے لیے نالی لگا دی گئی ہو تو وہ استنجا نہیں کر سکتا، نالی اتارنے کے اندر اور پھر لگانے کے اندر جو ہے شدید تکلیف بھی ہوتی ہے اور زخم بھی بڑھتا ہے، تو اب وہ استنجا کیسے کرے گا؟ تو جی جواب یہ ہے، چونکہ اس کا حکم معذور کا ہے، اور معذور کے احکام جو ہیں وہ صحت مند لوگوں کے احکام سے مختلف ہوتے ہیں، اس لیے جو ہے اس آدمی کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ جو زہری نجاست ہے اس کو دور کر دے، باقی نالی بار بار لگانے اور چڑھانے کی وجہ سے جو اشد قسم کی تکلیف ہوتی ہے تو اس کے لیے اس بات کی گنجائش ہے، اس کے لیے معافی کی کچھ گنجائش ہے۔ تو بہرحال یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، اس کے اندر خصوصی طور پر ہمیں اہتمام کرنا چاہیے، اس کے اندر روزے کا بھی، تراویح کا بھی، اور اسی طرح تلاوت عبادت کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ یہ مسئلہ لکھا کرو۔ جو فجر کی نماز کے بعد سونا درست ہے اور اشراق تک، لیکن آج کل نماز سحری کے بعد جماعت۔ جی ہمارے محترم بھائی اشرف جوشی صاحب یہ مسئلہ پوچھ رہے ہیں، اور اسی طرح یہی مسئلہ مولانا عصمت اللہ حنفی صاحب نے ہمارے واٹس ایپ نمبر پر پوچھا ہے کہ فجر کی نماز کے بعد سونے کا کیا حکم ہے۔ جی جواب یہ ہے کہ فجر کی نماز کے بعد سونا یہ پسندیدہ نہیں ہے، نہ مناسب ہے۔ حضرت مولانا مفتی طارق مسعود صاحب فرماتے ہیں کہ ایک صحیح حدیث کے اندر آیا ہے، بورک لامتی فی بکورہا، کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت کی جو برکت ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ان کی صبح کے اندر رکھی ہے۔ تو بہرحال یہ صبح کا بابرکت ٹائم ہے، اس کے اندر سونا مناسب نہیں ہے، نہ پسندیدہ ہے۔ ہاں البتہ یہ بات ذہن میں رہے کہ اگر کوئی آدمی رات کو ڈیوٹی کر کے آیا، اسی طرح کوئی آدمی مریض ہے، اور اسی طرح کوئی آدمی رات کو عبادت میں مصروف رہا، اور اسی طرح جو ہے نا بچوں نے سکول میں جانا ہے اور آدمی نے ڈیوٹی پر جانا ہے، اور پھر اس کو سونے کا موقع نہیں ملے گا اور بچوں کی پڑھائی کے اندر خلل ہوگا، اور اسی طرح جو نوکری کر رہا ہے اس نوکری کے اندر خلل واقع ہوگا، تو ان صورتوں کے اندر جو ہے صبح کی نماز کے بعد پھر سونے کی گنجائش بھی ہے۔
یعنی یوں کہہ دو کہ صبح کی نماز کے بعد سونا یہ مکروہ تنزیہی کے درجہ میں ہے. ہاں اگر گنجائش اگر ضرورت ہو تو پھر اس کی گنجائش ہے، آدمی سو سکتا ہے. جی یہ کہ مسئلہ ہے. نران مطلب مور دے زبان میں وہ رکھنا جائز ہے تصدیق کرنا. جی یہ بھائی عبد المجید صاحب پوچھ رہے ہیں کہ بھئی مور کے پر رکھنا جو ہے نا اس کی تحقیق کر لیں. حضرت بات یہی ہے کہ یہ مور کے پر میں نے یہی عرض کیا ہے کہ رکھنا یہ رواج بن چکا ہے، اس کو نہیں رکھنا چاہیے. ہاں اگر مور کے پر پاک ہوں اور قرآن مجید کے اندر کوئی رکھ دے تو پھر اس بات کی گنجائش ہے، اور اگر ناپاک ہوں تو پھر یہ پر نہیں رکھنے چاہیے. یہ قرآن مجید کی جو ہے ادب کے خلاف ہے. اس لیے مناسب یہی ہے، بہتر یہی ہے کہ یہ پر نہ رکھے جائیں. اور اگر کوئی آدمی پر اس طرح قرآن میں رکھے ہوئے بھی ہیں، پاک بھی ہیں، تو پھر اس بات کی گنجائش ہے. جس طرح کوئی اور صاف ورق وغیرہ آدمی رکھ دیتا ہے تو اس بات کی گنجائش ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی باقی، ملاقات باقی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.